بھر کی طرح آج ساگر میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دن عقیدت و احترام سے منایا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے ساگر سے وحید مری۔ جی وحید مری، کیا تفصیلات ہیں؟ جی، ملک بھر کی طرح سانگڑ میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دن عقیدت احترام سے منایا گیا۔ مرکزی جلوس جامع مسجد سانگڑ سے برآمد ہوا۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو رینجرز اور سندھ پولیس نے اپنی ڈیوٹی سر انجام دی۔